أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. واجب الاحترام بزرگوں میری ماں و بہنوں, یوتھ اوورسیز کے ساتھیوں اور جتنے محروم و مظلوم لوگ اس نا پاکستان میں یا نا پاکستان سے ملحق ممالک میں رہتے ہیں, جہاں جہاں مجھے سنا جا رہا ہے, ان سب کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. معزز خواتین و حضرات, تحریک ساتھیوں اور یوتھ, تازہ ترین اطلاعات کے مطابق آپ کے علم میں آ گیا ہوگا کہ موجودہ وزیر خزانہ اسحاق ڈار کے گھر پر کل چھاپا مارا گیا. اور آپ کو یہ بھی علم میں آ گیا ہوگا کہ آج سانحہ ماڈل ٹاؤن رپورٹ جاری کرنے کا ہائی کورٹ نے حکم دے دیا ہے. اور آپ کے علم میں شاید یہ بھی آ گیا ہوگا کہ جنرل پرویز مشرف جو اب جنرل نہیں رہے, اب سابق ہو چکے ہیں, تھے پر بہت مقدمات میرے اوپر قائم کر دیے ہیں ایف آئی اے نے. کس کے کہنے پر؟ آرمی اور اس کی جو ماں ہے آئی ایس آئی, انٹر سروسز انٹیلیجنس اور آرمی, یہ جو کچھ میاں نواز شریف صاحب کے خلاف, ان کے خاندان کے خلاف, ان کی پارٹی کے خلاف ہو رہا ہے, وہ آرمی اور آئی ایس آئی کرا رہی ہے سپریم کورٹ کے ذریعے, ہائی کورٹس کے ذریعے, الیکشن کمیشن کے ذریعے اور نیب کے ذریعے یا دیگر اداروں کے ذریعے. اب آپ سوچ رہے ہوں گے ہر بات پر یہ الطاف حسین جو ہے الزام ان پہ دیتا ہے, تو جب ہر چیز کا الزام قبرستان سے اسلحہ نکلے ایم کیو ایم لندن الطاف حسین کا ہے. دیوار توڑی جا رہی ہے, سارے ٹیلی ویژن چینلز کو بلا کر, ان کے کیمرہ مینوں کو بلا کر, رپورٹرز کو بلا کر دیوار توڑی جا رہی ہے. ابھی ٹوٹی نہیں ہے, دیوار توڑی جا رہی ہے, ٹوٹنے کے بعد پھر اس میں سے اسلحہ نکل رہا ہے. کہ یہ اسلحہ دیوار میں چھپایا گیا تھا, کسی نے بتایا ہے جو ایم کیو ایم لندن کا ہے. یہاں دیکھ لیجیے آپ, یہاں بھی الزام, اور پھر وہ اس کی نمائش کرتے ہیں کہ یہ
مسئلہ دیوار کے پیچھے سے نکلا ہے یہ ایم کیو ایم لندن کا ہے, الطاف حسین کا. یہ ہے الزام. میں نے جو کہا وہ الزام نہیں ہے, وہ حقیقت ہے, وہ سچ ہے, وہ برحق ہے. کہ جھوٹ کہنے کی عادت الطاف حسین کو نہ تھی نہ ہے, نہ تربیت تھی نہ ہے. اور جھوٹ بولنے کی تربیت الطاف حسین دیتا بھی نہیں تھا, نہیں دیتا ہے, نہ دے گا, کیونکہ وہ کبھی اس نے نہ جھوٹ بولا نہ جھوٹ بولتا ہے اور نہ جھوٹ بولے گا. جو کہے گا سچ کہے گا, سچ کے علاوہ اور کچھ نہیں کہے گا. اور وہی تعلیم 40 سالوں سے میں اپنے ساتھیوں کو, پرعزم ساتھیوں کو دیتا چلا آ رہا ہوں. بہت سے خواتین حضرات, میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اور باتوں پہ تو نہیں آؤں گا میں, لیکن میں نے کہا تھا کہ میرے گھر پہ, اس فقیر کے گھر پہ تالا ڈالا ہے آرمی نے. اب آپ کہیں گے آرمی نہیں, رینجرز نے ڈالا تھا. اب آپ کہیں گے رینجرز نے نہیں, رینجرز کہے گی چیف سیکرٹری ہوم, سوری سیکرٹری کیا ہوتا ہے وہ صوبائی, ہوم سیکرٹری انہوں نے یہ اقدام کیا ہے. آج تک کوئی بتانے کے لیے تیار نہیں ہے, نہ رینجرز, نہ حکومت سندھ, نہ آرمی, نہ آئی ایس آئی کہ میرے گھر پہ تالا کیوں ڈالا, میرے گھر کو سیل کیوں کیا. 5 کروڑ مہاجر عوام, ویسے تو مجھ سے بلوچ بھی محبت کرتے ہیں, پختون بھی کرتے ہیں, پنجابی بھی کرتے ہیں, سندھی بھی کرتے ہیں, جو سچے اچھے اور حق پرست لوگ ہیں. لیکن کیوں کہ مہاجروں کے لیے کبھی کوئی آواز نہیں اٹھاتا, ان کے حقوق کے لیے ان پہ کی جانے والی ڈسکریمنیشن, وکٹمائزیشن اور پرسسٹنٹ کلنگز, ایکسٹرا جوڈیشل ایگزیکیوشنز, اس کے خلاف کوئی نہیں بولتا. تو مجھے مہاجر نام پر تنظیم بنانی پڑی, 40 سال سے میں رات دن ان کے حقوق کے لیے جدوجہد کر رہا ہوں اور آخری سانس تک کرتا رہوں گا. میں نے کہا تھا میرے گھر پہ تالا ڈالا ہے نا, اس فقیر کے گھر پہ ناجائز فوج نے تالا ڈال دیا, آئی ایس آئی نے تالا ڈال دیا. آئی ایس آئی اور آرمی پر نہیں, نہیں پورے پاکستان پہ تالا لگ جائے گا اور لگے گا. جب میرے گھر پہ لگا تھا تو اسحاق ڈار خاموش تھے, نواز شریف صاحب خاموش تھے, شہباز شریف صاحب خاموش تھے, جنرل پرویز مشرف صاحب خاموش تھے. آج سب بول رہے ہیں, آج سب میدان میں, کیوں سب کے گھروں پہ تالے پڑ رہے ہیں. اور پرویز مشرف صاحب کے لیے بھی تالا لگا ہوا ہے, پاکستان میں جا نہیں سکتے وہ.
मैं लंबी बात नहीं करना चाहता, बस इतना कहना चाहता हूँ कि मॉडल टाउन का केस हाई कोर्ट ने खोला तो मेरे इस वक्त 300 से ज़ायद साथी लापता है जिनको रेंजर्स ने, फौज ने उठाया, फौज ने, आईएसआई ने, जिन्होंने गुज़िश्ता 5 दिन पहले 17 तारीख को 120 कॉन्स्टिट्यूएंसी लाहौर पंजाब वाले ज़मीनी इंतखाबात में जो 17 सितंबर को हुए इनका इनेकाद उससे पहले फौज ने, आईएसआई ने नवाज शरीफ के लोगों को किडनैप करना शुरू किया। जिसका मुझे अफसोस तो हुआ, लेकिन दूसरी तरफ ये ख्याल भी आया, इसे कहते हैं what comes around. इस कहावत के, इस सेइंग के, सेइंग के मिस्ताक के मुताबिक जो जो एमक्यूएम के खिलाफ हुआ आज उस पर खामोश रहने वाले, करवाने वाले खुलकर या अपनी हुकूमत के दौरान ये सब कुछ देखने के बावजूद खामोश रहे, जिसमें आसिफ अली जरदारी साहब भी शामिल हैं, पीपल्स पार्टी भी शामिल है, फौज ने आज उन्हें लॉलीपॉप दे के बहलाया हुआ है, लिहाजा वे वो फिर बेनजीर भुट्टो मरहूमा की तरह उन्होंने भी फौज के जूते साफ करना शुरू कर दिए थे और बहुत तमगे दिए थे मुहाजिरों के मावराए अदालत कत्ल पर पुलिस वालों को, फौज वालों को, रेंजर्स वालों को। और कहा था कसूर में जलसे में कि हमारा खून तुम्हारा खून कसूर वालों जिस तरह का है मुहाजिरों का उस तरह का नहीं है, ये खराब खून वाले हैं, गाली दी थी। अल्लाह उनकी मगफिरत करे, मैं यही दुआ करूंगा। उनके सामने आया उससे पहले उनके बाप ने फौज के बाकायदा लिटरली जूतों पे पॉलिशें की हैं। अय्यूब खान को अपना बाप कहा, डैडी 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 आई वांट लॉलीपॉप, आई वांट आइसक्रीम। उसी फौज ने उनको लटका दिया। बेटी को यही, बेटी ने ये किया, हालांकि जिला वतन भी रही, उसके शौहर भी जेल में रहे, आसिफ अली जरदारी, लेकिन जब जब इन्हें मौका मिला ये जूतियां साफ करने लगे। आज तमाम तर जिला वतनी काटने के बाद आसिफ अली जरदारी पीपल्स पार्टी भी फौज की जमात इस्लामी से बढ़कर फौज, पीपल्स पार्टी के सारे लीडर्स
فوج کے جماعت اسلامی سے بڑھ کر طالبان سے بڑھ کر وفادار بنے ہوئے ہیں. اللہ کی لاٹھی بھی آواز ہے وہ ان پہ پڑے گی, ضرور پڑے گی انشاءاللہ. فقیر الطاف حسین نے جب بھی جو کہا ہے یہ مالک کا کرم ہے, مالک نے اسے پورا کیا. اس لیے کہ میرا نام الطاف حسین ہے اور حسین نے جان دے کر تباہ ہونے والے اسلام کے نام کو بچایا. اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. میں نے کہا میں اس مقدس نام شخصیت اللہ کی اس نعمت جو عطا کی حسین کی شکل میں اس کی بے عزتی نہیں ہونے دوں گا, اس نام کی بے حرمتی نہیں ہونے دوں گا. 40 سال سے میں نے اپنی زندگی, ذاتی زندگی, جوانی کی زندگی, میں اس بحث میں جانا نہیں چاہتا. وہ سب کچھ قربان کر دی اور آج تک کر رہا ہوں. گھر برباد ہو گیا میرا, پورا خاندان برباد کر دیا اس فوج نے, لیکن میں نے ہمت نہیں ہاری, میں نے ہار نہیں مانی, میں جھکا نہیں, بکا نہیں. اللہ تعالی کو انسان کے جو ڈرامے بازیاں ہوتی ہیں نا دکھاوے کی, دھڑا دھڑ سجدے کرنا, 5 وقت کی نماز پڑھنا, ٹھگڑک ٹھگڑک ٹھگڑک, اس کی ضرورت نہیں ہے اللہ تعالیٰ کو. اللہ تعالیٰ دلوں کا حال جاننے والا ہے, اسے معلوم ہے میرے دل میں کیا ہے, میرے من میں کیا ہے, یہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے, اس کے علاوہ کوئی نہیں جانتا. میں نے کہا تھا دیکھو مت کرو یہ ظلم. آرمی والوں, فوج والوں, فوج اور پاکستان کا, پاکستانی فوج کا اور ایس آئی کا جو حشر ہوگا اس دنیا کے اندر, وہ دیکھنا کہ ایسا ہوگا کہ آج تک انسانی تاریخ میں لوگ ہلاکو خان, چنگیز خان, فرعون, نمرود کے ظلم اور مظالم کو بھول جائیں گے. یہ جو فوج اور آئی ایس آئی پوری دنیا بھر میں ظلم کرتی رہی ہے, پوری دنیا کے مسلمانوں کو مارتی رہی ہے اور اپنے ملک کے مسلمانوں کو مارتی رہی ہے, اس ہائی کورٹ نے اس ملک کی لاپتہ ساتھیوں کے لیے 300 سے زائد جو لاپتہ ہیں اور جو 20,000 سے زائد, 22,000 سے زائد مہاجر شہید کر دیے گئے فوج کے ہاتھوں, اس پر آج تک کوئی فیصلہ کیوں نہیں دیا؟ باقی رہا اینکر پرسنز کا اور ٹی وی ٹاک شوز میں آنے والوں کا, تو میں کہہ چکا ہوں, میں بتا چکا ہوں اپنی تقاریر میں اپنے خطابات میں کہ یہ اگر اپنے باپ کی اولاد ہیں, ماں تو ان کی ایک ہی ہے ظاہر ہے, لیکن ضروری نہیں ہے کہ باپ بھی ایک ہو. تو میں نے یہ کہا تھا کہ آج کے بعد سے بکواس بند کرنا, فوج کی ایجنٹی کرنا اور ایم کیو ایم کے خلاف بکواس کرنا چھوڑ دو. ایک اور کتے کا بچہ کوئی نیا ٹیلی ویژن ہے جس کا نام مجھے نہیں معلوم, اس حرام زادے نے بھی لہجے سے تو مہاجر لگ رہا تھا مجھے, وہ جس نے بکواس کی ہے کہ اقوام متحدہ میں غدار یہ کر رہے ہیں,
اقوام متحدہ میں غدار کر رہے ہیں تو تم پاکستان میں کیا کر رہے ہو؟ تمہاری فوج کیا کر رہی ہے؟ اس کو اس لیے نہیں معلوم اس ٹی وی اینکر پرسن کو کہ اس کو یہی نہیں معلوم کہ اس کا باپ کون ہے؟ ماں کا تو معلوم ہے. اس لیے چیخ رہا تھا. کوئی نیا ٹی وی ہے, مجھے اس کا نام یاد نہیں, کیونکہ میرے پاس تو اللہ تعالی بھیج دیتا ہے نا ہر جگہ سے تو کچھ ہوتا ہے, جہاں جہاں ہوتا ہے اس کی رپورٹیں بھیج دیتا ہے اللہ تعالی. میری آئی ایس آئی جو ہے وہ اللہ کا کرم ہے, پاکستان کی آئی ایس آئی یا سی آئی اے ہو یا کے جی بی ہو, اس سے بھی زیادہ طاقتور ہے اللہ کا کرم ہے. تو میں نے بتا دیا کہ یہ ٹی وی جس نے بڑا کہا کہ وہ اقوام متحدہ میں یہ ہو رہا ہے, یہ ہو رہا ہے, وہ ہو رہا ہے, فلاں ہو رہا ہے, الطاف حسین غدار اور یوں فلاں دماغا, یہ وہ نہیں بول رہا. زبان اس کی ہے لیکن نطفہ اس کے باپ کا ہے. کون سا؟ جو اس کا باپ اصل باپ نہیں تھا بلکہ کوئی اور تھا, جو اس کی ماں کا یار تھا. ہر آدمی جو مجھے گالی دے رہا ہے, میں قسمیاں حلفیاں کہہ رہا ہوں کہ اگر تم اس کا ڈی این اے ٹیسٹ کراؤ تو اس کی, اور اس کے باپ اگر مر گیا ہے تو قبر سے نکال کے ہڈیوں کا ڈی این اے ٹیسٹ کراؤ, اس کا وہ ڈی این اے نہیں نکلے گا. ورنہ جھوٹ بولنے کی کوئی حد بھی ہوتی ہے؟ الزام لگانے کی کوئی حد بھی ہوتی ہے؟ یہ ہائی کورٹ کے ججز بے غیرت. آج تک چوری فیصلہ دیا, لاپتہ ساتھی کر رہے. آج خوشی ہوئی پرویز مشرف بولے, اوہو آج بہادری دکھائی. میں بتاتا ہوں کہ اصل قاتل کون ہے, کہ آصف علی زرداری ہے. بیت اللہ مسعود سے اور آئی ایس آئی سے اس کے خفیہ رابطے تھے. طالبان سے اس نے مرتضیٰ کو بھی مروایا اور بے نظیر کو بھی مروایا. میں اس کے بعد آئی ٹی کی اپنی ٹیم سے کہوں گا کہ وہ پرویز مشرف کا انٹرویو اس میں شامل کر دیں, تاکہ میرے ساتھی جنہوں نے دیکھا نہیں ہے سنا نہیں ہے وہ پورا انٹرویو سن لیں. تو آج کیس آ گیا ہے سانحہ ماڈل ٹاؤن کا. میں نے بھی مذمت کی تھی اور آج بھی کرتا ہوں کہ پولیس والوں نے جو بے گناہ عورتوں کو, جنہیں معلوم نہیں تھا کہ وہ آئی ایس آئی اور آرمی کے ایجنٹ ملا کی جو پیروی کر رہے ہیں, وہ ملا آئی ایس آئی اور آرمی کا ایجنٹ ہے, اسلام کے نام پہ بے وقوف بنا رہا ہے آپ سب کو. ابھی باتوں میں آ گیا تھا اس کی. لیکن آج پتہ لگا کہ او یہ تو پکا انہی کا آدمی تھا, ہے فوج کا, آئی ایس آئی کا, جو عمران خان کے ساتھ جب عمران خان نے دھرنا دیا تھا تو ان کے ساتھ مل کر پولیٹیکل
منگنی ہو گئی تھی, ان کی انگیجمنٹ ہو گئی تھی, سیاسی منگنی. اردو لغت میں نئی نئی چیزوں کا اضافہ کر رہا ہوں اور انگریزی میں بھی, پولیٹیکل انگیجمنٹ, منگنی. ایک دوسرے کو انگوٹھیاں پہنائیں. خیر عمران خان کا تو فوج کا ایجنٹ ہونا اس لیے منظور ہے کہ یہ سپریم کورٹ نائکا بنی ہوئی ہے, ہائی کورٹس نائکا بنے ہوئے ہیں فوج کے. فوج سارے کوٹھے چلا رہی ہے. میں کئی دفعہ کہہ چکا ہوں انسان کے بچے نہیں بنتے یہ ظالم. ابھی بھی ان کو چاہیے کھل کر معافی مانگے. جنرل باجوا سمیت پوری آئی ایس آئی, پوری فوج, کور کمانڈرز, کیا مہاجروں سے معافی مانگتے ہیں اور ان کے قائد سے معافی مانگتے ہیں اور اللہ سے معافی مانگتے ہیں اس سے بڑھ کر, کہ ہم نے بہت ظلم کیا مہاجروں پہ, بلوچوں پہ ان کا ناجائز قتل عام کیا. سیاسی جماعتوں میں توڑ پھوڑ کی, ان میں گروپ بندیاں پیدا کی. اللہ کے آگے معافی مانگ رہی ہے تو شاید پاکستان بچ بھی جائے تالا لگنے سے, ورنہ لگنا تو شروع ہو گیا ہے. یہ نواز شریف صاحب اور یہ اسحاق ڈار صاحب سب خاموش تھے نا جب میرے گھر میں تالا ڈالا ہے تو, اور آج آصف زرداری صاحب سمجھ رہے ہیں کہ ان کی پیپلز پارٹی اور وہ بچ جائیں گے. بیٹا یہ آئس کریم ابھی ختم بھی نہیں ہوگی کہ آدھی چھین لیں گے اس سے اور پھر وہ جو لاٹھیاں برسائیں گے نا, اللہ جانتا ہے کہ انجام ہوگا تیرا بھی اور تیری پیپلز پارٹی کا بھی. الطاف حسین کو نہیں ختم کر سکے, یہ دور کر دیا مجھے میرے اپنوں سے, میرے پیاروں سے. 40 سال سے میں جدوجہد کر رہا ہوں, 26 سال ہو گئے مجھ کو اپنے پیاروں سے دور ہوئے تھے. میں روتا ہوں, تڑپتا ہوں, روز روتا ہوں, کوئی دن ایسا نہیں جاتا میں نہیں روتا. مجھے اپنے پیارے یاد آتے ہیں, مجھے تڑپ ہوتی ہے کہ میں شہیدوں کے قبرستان میں جا کے فاتحہ نہیں پڑھ سکتا اپنے شہیدوں کے. میں نے اسی دیار غیر میں رہ کے, ضلع وطنی میں رہ کے میں درخواست کرتا رہا, بار بار مطالبہ کرتا رہا. ایک دن میں نے کہا جب یہ کمالو ٹولا اقتدار میئر اور دیگر لوگ, سب کے نام نہیں لے رہا میں کیونکہ انہوں نے اتنے ظلم کیے کہ کسی نے اگر کوئی کچھ کر دیا تو کہیں گے الطاف حسین نے کروا دیا. جیسے قبر سے نکلنے والا اسلحہ الطاف حسین کا ہوتا ہے, لندن ایم کیوم لندن. تو میں نے کہا میں تم لوگوں کو آج ابھی نکال دوں گا میں تمہارے عہدوں سے. اس وقت میں اس پوزیشن میں تھا, اس وقت آرمی کو میری ضرورت تھی, آئی ایس آئی کو ضرورت تھی, تو کچھ بات سن لیا کرتے تھے. اور ان سارے غداروں کو مہاجر معلوم تھا کہ اس وقت اگر کچھ کیا تو الطاف حسین اگر کوئی ایکشن لے گا تمہارے خلاف کوئی اقدام نہیں ہوگا. چیخ چیخ کے یہ مطالبہ کر کے
थक गया मैं, तो फिर एक दिन मैंने वार्निंग दी, मैंने कहा अब शौदा यादगार अगर नहीं बनी तो याद रखो 15 दिन का टाइम दे रहा हूं, अगर उसकी बुनियादें नहीं खुदना शुरू हुई और चिना ग्राउंड में बनेगी अब जाहिर है इनको भी, ये तो शुरू से एजेंट थे ही आईएसआई के, इनको वहां से भी कहा गया और उन्होंने कहा कि नहीं हट जाओगे तुम बेहतर है कि बनाओ, तो शौदा की यादगार बना दी इन्होंने। कहने का मेरा मकसद ये कि मेरा दिल चाहता है कि मैं अपने शौदा की यादगार पे जाके सलूट करूं, अपने सलामी दूं शहीदों शहदा के कब्रिस्तान पर जाके मफात अखवानी करूं, लेकिन इस फौज ने मुझे दूर रखा हुआ है। मेरा दिल चाहता है जो लोग मेरे वफादार साथी हैं और वो जिन्होंने मुझे देखा भी नहीं है, लड़के लड़कियां जवान, मैं उन्हें गले लगा सकूं, मैं उन्हें उनके सर पे हाथ रख सकूं, अपने बेटों को गले लगाऊं, उनको चूमूं, बेटियों के सरों पर बरकत और रहमत खुदा से मांग के हाथ रखूं कि इन पे रहम कर अल्लाह। नहीं कर सकता, फौज जालिम फौज, पाकिस्तान की आर्मी जालिम फौज, दुनिया की सफाक तरीन आईएसआई, दुनिया की सफाक तरीन आर्मी, अब पता लग रहा है ना सबको। और अभी पिछले दिनों जरदारी को पता लगा था, लेकिन बीच में मुख पका हो गया, फिर आ गई है। फौज वालों, जनरल बाजवा और कोर कमांडर्स कान खोल के सुन लो, तुम लोग पाकिस्तान तोड़ने वाले हो। 71 में फौज ने पाकिस्तान तोड़ा था, फौज के जर्नैलों ने तोड़ा था, आज जो पाकिस्तान का हजर है फौज के जर्नैलों ने किया है, इसमें सिविलियंस का हाथ शामिल मददगार के तो हो सकता है, लेकिन बुनियादी मेन कल्प्रिट फौज है, आईएसआई है। मुझे अपने लापता साथियों की बाजियाबी चाहिए, जेलों में असीर साथियों की रिहाई चाहिए, और जो कातिल है उनकी गिरफ्तारी चाहिए, जो मेरे साथी शहीद कर दिए गए उनके कातिल चाहिए। कराची जेल के सुपरिटेंडेंट, जो जेल का मालिक है कराची सेंट्रल जेल का, मैं उसे पैगाम देता हूं, बल्कि मेरा पैगाम ये कोई पहुंचा दे उस तक, जेल के सुपरिटेंडेंट तक, कि तू मेरे साथियों पर जुल्म कर रहा है दोबारा से, मेरे साथियों पे जुल्म बंद कर दे। सानाए मॉडल टाउन की रिपोर्ट शाये करने वाली हाई कोर्ट, इसी पंजाब हाई कोर्ट ने मेरे ऊपर पाबंदी लगाई है ना कि तस्वीर नहीं आएगी, ये नहीं आएगा, वो नहीं आएगा, कैमरा कैमरा शैमरा, नाम भी कैसे रखा, कैमरा पिम्प पिंप पिंप से निकला पैमरा। तो मैं कह रहा हूं कि सान मॉडल टाउन की तरह सो जितने हाई कोर्ट्स हैं वो महाजरों को, महाजरों के खिलाफ किए जाने वाले इकदाम को वापस ले, महाजरों को इंसाफ फराहम करें, लापता साथियों की पिटीशन जो है उन पर फौरन अमल दरामद करवाएं,
نہیں کروا سکتے تو یہ بے غیرت ججز اپنے استعفے دے دیں, ورنہ یہاں تو یہ بچ سکتے ہیں, اللہ کی عدالت میں نہیں بچ سکتے, نہیں بچ سکتے, نہیں بچ سکتے. ویسے بھی انشاءاللہ پاکستان رہنے والا نہیں ہے, بہت جلد اس دنیا کے نقشے سے مٹنے والا ہے یہ, کیونکہ فوجی جرنیل باز نہیں آ رہے, نہیں آئیں گے, آئی ایس آئی باز نہیں آ رہے, نہیں آئیں گے. اخ ساتھیوں, آج کے لیے اتنا ہی, ڈٹے رہنا, چلے رہنا میری ماں بہنوں بیٹیوں, بیٹو بیٹو بیٹو, ارے بیٹو, اور ڈٹے رہنا, ڈٹے رہنا, ڈٹے رہنا, چلے رہنا. جی مہاویر, جی مہاویر, جی مہاویر, جی بلوچ, جی بلوچ, جی بلوچ, بہادر حریت پسند, جی مہاجر, جی مہاجر, جی مہاجر. خدا حافظ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کچھ دن پہلے بینظیر بھٹو کیس میں راولپنڈی کورٹ نے اپنا فیصلہ سنایا, ججمنٹ دی انہوں نے. میں خاموش تھا, میں نے اس کو سنا. گو ہر ایک پاکستانی کو اس کے اوپر گلا اور تشویش ہے, کیونکہ جو دو بہترین پولیس آفیسر یعنی ڈی آئی جی سعود اور ایس پی خرم شہزاد, ان کو تو 17-17 سال سزا مل گئی, اور جو دہشت گرد, اصلی دہشت گرد تھے, جیل میں بند 5, ان کو چھوڑ دیا گیا. خیر یہ باتیں ہوئیں, میں خاموش تھا, میں دیکھ رہا تھا بس. لیکن ایک دن پہلے ہی یہ آصف زرداری نے یہاں سے ایک ریمارک پاس کیا, ایک خبر نکالی, اور مجھے ایکیوز کیا ہے کہ میں بائی نیم, یعنی میں نے بینظیر بھٹو کا قتل کیا, میں بینظیر بھٹو کا مرڈرر ہوں. یہ پہلی دفعہ اس نے بائی نیم مجھے کہا ہے, یعنی مجھے للکارا ہے اس نے. یہ میرے برداشت کے باہر تھا, تو میں نے سوچا مجھے اب اس کا جواب ضرور دینا چاہیے, تو لہذا میں اس کا جواب دینا چاہتا ہوں. اور یہ جو بھی میں بول رہا ہوں, یہ میں خطاب کر رہا ہوں خاص طور پہ, بالخصوص بلاول بھٹو, بختاور بھٹو, آصفہ بھٹو, آپ تینوں کو, اس کے علاوہ تمام بھٹو فیملی اور تمام سندھ کے لوگ, سندھی بھائی بہن اور پاکستانی تمام جو اس بینظیر بھٹو مرڈر کو فالو کرتے رہے ہیں. میں آپ لوگوں سے خطاب کر رہا ہوں اور بتانا چاہ رہا ہوں ایک انالیسس اپنا, کہ بینظیر بھٹو صاحبہ کا قاتل کون ہے. میں سمجھتا ہوں کہ تمام بھٹو فیملی کا تباہی کا باعث, اور بھٹو فیملی میں مرتضی بھٹو اور بینظیر بھٹو کے مرڈر کا ریسپانسبل, ذمہ دار ایک آدمی ہے, آصف زرداری. دونوں کو اس نے مرڈر کروایا ہے. مرتضی بھٹو کو جو اس نے مرڈر کیا, اس کی تو تشویش, یہ 5 سال جو گزارے ہیں اس نے پریزیڈنسی میں, کچھ نہیں کیا اس کے بارے میں, کیونکہ خود جو ملوث ہے, خود نے کروایا ہے, تو کیوں انویسٹیگیٹ کریں اسے. اب بینظیر بھٹو کے کیس پہ آ جاتے ہیں. مجھے نام لینا میرا, سب سے پہلے جب کوئی مرڈر ہوتا ہے تو اس میں دیکھا جب یہ جائیے چاہیے دیکھنا چاہیے کہ فائدہ یا نقصان کس کا ہوا. میرا تو نقصان ہی نقصان ہوا بینظیر کے مرڈر سے, فائدہ ایک ہی آدمی کو ہوا, اور وہی جو مرڈرر ہے آصف زرداری, اس کو فائدہ ہوا تمام. تو لہذا اب آگے چلتے ہیں اسی سلسلے میں. یہ تو حقیقت ہے کہ
बेनजीर को बैतुल्ला मसूद और उसके लोगों ने मारा, इसमें कोई शक नहीं है, सारा एविडेंस मौजूद है। लेकिन देखने की चीज यह है कि इस मर्डर के, ये बैतुल्ला मसूद के पीछे कौन था? क्या कोई ऐसा शख्स था जो साजिश करके बैतुल्ला मसूद को उसने यूज किया और मर्डर करवाया? ये देखना है। अब मैं अपने बारे में कहना चाहता हूं, मैं तो बैतुल्ला मसूद तो मेरा दुश्मन था, मेरे ऊपर अटैक करवा रहा था और मैं तो उसको मरवाना चाह रहा था, हुकूमत पाकिस्तान उसको मारना चाह रही थी और मैं चाहता था इसको खत्म किया जाए, तो मेरा तो उससे कोई ताल्लुक हो ही नहीं सकता। दूसरा, मैं अफगानिस्तान में, हो सकता है तालिबान के थ्रू वो बैतुल्ला मसूद, उनसे दोस्ती वगैरह थी, तो हो सकता है ये खाट जो है इनके इंटेलिजेंस ऑर्गेनाइजेशन उससे जो मिलाप करे, या प्रेसिडेंट कारजाई से जिसके कोई ताल्लुक हो, वो हो सकता है कि इसको इन्फ्लुएंस करके करवाया हो। दोनों में मेरा कोई वो नहीं है। मेरे कारजाई, प्रेसिडेंट कारजाई से बड़ी कशीदगी थी तो मैं उनसे कोई काम नहीं करवा सकता, तो लिहाजा मुझे तो डालना कि मैं मर्डर हूं, मेरे तो कोई दूर परे से भटक के पॉसिबिलिटी नहीं है, ना मेरा कोई फायदा हुआ मेरा नुकसान, ना मेरे कोई ऐसी लोग मेरे पास जो मैं बैतुल्ला मसूद को इन्फ्लुएंस करके मर्डर करवाऊं। अब आ जाते हैं आसिफ जरदारी के ऊपर। इस शख्स की बहुत ठीक ठाक ताल्लुकात थे प्रेसिडेंट कारजाई के साथ, और मैं आगे और उधर उनके थ्रू, जाहिर है खाड उनके इंटेलिजेंस ऑर्गेनाइजेशन, और भी एक शख्सियत जिनका मैं नाम नहीं लेना चाह रहा हूं, इंपॉर्टेंट शख्सियत वहां थी जो इन्फ्लुएंस कर सकती थी, लेकिन उनका मैं नाम नहीं लेना चाह रहा हूं। ये पॉसिबिलिटी बिल्कुल है कि ये बेनजीर के मर्डर की साजिश बैकग्राउंड में आसिफ जरदारी और ये अफगानिस्तान में के में मुलव्वस सीनियर इंपॉर्टेंट लोग शामिल थे। अब आते हैं सवाल इसके कि वहां क्या हुआ सिक्योरिटी मेरे खिलाफ, जो बात है कि सिक्योरिटी मैंने नहीं दी, वो मेरी जिम्मेदारी नहीं है, लेकिन उस पर भी मैं थोड़ी सी बात करना चाहता हूं। पहले तो देखना यह है, वो जो बुलेट प्रूफ बॉम्ब प्रूफ गाड़ी है जिसमें बेनजीर साहिबा बैठी थी, उसके छत पे ये किसी बर्क किसी नॉर्मल मैकेनिक से ऊपर छत को काट के एक खिड़की बनाना, हैच बनाना उसका, ये किसने करवाया? ये कौन से अकल की बात है कि एक बॉम्ब प्रूफ गाड़ी को आप उसकी छत काट के आप हैच बना दें उसके अंदर? तो ये चेक करना चाहिए किसने करवाया। दूसरी चीज ये कि बेनजीर तो 2 घंटे उधर जलसे में एड्रेस करके लोगों को हाथ हिलाते हुए गाड़ी में आकर बैठ गए, बिल्कुल सेफ, बड़ी बेहतरीन सिक्योरिटी। उसके बाद किसी ने टेलीफोन कर करके उन्हें कहा कि आप बाहर निकलें उस हैच में से जो कटवाया गया था। कौन था वो शख्स जो उन्हें टेलीफोन कर रहा था? इसके पीछे चले, इसके पीछे जाना मुश्किल यूं हो गया कि वो जो टेलीफोन था जिस पे ये मैसेज आ रहे थे वो ही गायब हो गया, वो था ही नहीं। 2 साल बाद कहीं मिला तो जाहिर है उसमें क्या मिटा दिया होगा सारा कुछ, किसने गायब किया था वो, ये भी देखें। तो उस गाड़ी के अंदर कौन बैठे हुए थे? नाइद खान बैठी हुई थी, उनके हस्बैंड सफदर अब्बासी साहब बैठे हुए थे, मखदूम अमीन फहीम साहब सीनियर पीपल्स पार्टी के शख्सियत वो बैठे हुए थे, और एक इनका जेल का साथी कहना चाहिए या इनका जो चोर डाकुओं का साथी शहनशाह खालिद शहनशाह वो भी बैठा हुआ था, और उसको इन्होंने सिक्योरिटी इंचार्ज बनाया हुआ था, ओवरऑल इंचार्ज रहमान मलिक और क्लोज इन सिक्योरिटी इंचार्ज ये खालिद शहनशाह। अब किसने लगाया था इनको भाई, इनकी क्या एक्सपीरियंस है,
سیکیورٹی دینے کی. اور یہ شخص تشویشناک بات یہ ہے سسپیشس, یہ اس قتل کے بعد کچھ دن بعد کراچی میں ان کی بہت انیوزل سرکمسٹانسز میں ان کو بھی قتل کر دیا گیا شہنشاہ کو. اور جس نے شہنشاہ کو مارا اس کو بھی قتل ہو گیا. یہ کون کروا رہا ہے پیچھے سے ساری چیزیں؟ ایک آدمی جو کیپیبل ہے, آصف زرداری. اور یہ جو لوگ گاڑی کے اندر بیٹھے ہوئے تھے جو بالکل سیف, ان سے ان کو کورٹ نے بلایا ہی نہیں, بلایا تک نہیں ہے ان سے. بھائی ان کی سٹیٹمنٹ تو لو, وہ تو آئی وٹنسز ہیں ادھر بیٹھے ہوئے, ان سے کوئی سٹیٹمنٹ نہیں ہے. تو یہ ساری چیزیں ہیں جو جس پہ آدمی کو شک ہوتا ہے. پھر اس کے علاوہ بھی رحمان ملک صاحب گاڑی پیچھے سیکیورٹی انچارج جب یہ دھماکہ ہوا ہے بھاگ کر اسلام آباد چلے گئے. اور دوسری ایک اور چیز ہوئی ہے وہاں, اس کا روٹ چینج کیا گیا تھا, یہ بینظیر کے واپس جانے کا اسلام آباد اس کا روٹ تبدیل کیا گیا تھا. اس روٹ تبدیلی کا کیا مقصد تھا؟ اب یہ ساری چیزیں ہیں جو انویسٹیگیشن کے قابل ہیں تاکہ اصلی مرڈرر کو پن پوائنٹ کیا جائے. مجھے اس میں کوئی شک نہیں ہے بالکل کہ اگر اس کے اندر ہم گھسیں گے تو ہمیں مرڈرر مل جائے گا, اور ایک ہی ملے گا, آصف زرداری. اسی لیے وہ میرا نام لے رہا ہے تاکہ اپنے سے وہ ہٹا کر ریسپانسبلٹی میری طرف پھینکے, لوگوں کی توجہ میری طرف کرے, اپنے سے ہٹائے. میں تو کہتا ہوں اس کو پکڑنا چاہیے مرتضی بھٹو کے مرڈر پہ بھی اور بے نظیر مرڈر کے پہ. یہی میں نے کہنا تھا. اور مجھے امید ہے بلاول, آصف اور بختاور آپ تینوں سن رہے ہوں گے, اور اگر کھلے دل اور دماغ سے آپ سنیں گے تو میں نے جو کچھ بھی کہا ہے اس کی لاجک آپ سمجھیں گے. تھینک یو ویری مچ. خدا حافظ.